محسن نقوی کا ایک بڑا خوبصورت شعر ہے جس میں وہ اپنے دوست سے شکایت اور گلہ کرتے ہوئے کہتے ہیں، صرف ایک ترک تعلق کے لیے، صرف ایک ترک تعلق کے لیے تم نے ڈھونڈے ہیں بہانے کیا کیا، تم نے ڈھونڈے ہیں بہانے کیا کیا۔ محسن نقوی یاد ماضی کو آواز دیتے ہوئے کہتے ہیں، مڑ کے دیکھا ہی تھا ماضی کی طرف، مڑ کے دیکھا ہی تھا ماضی کی طرف، آ ملے یار پرانے کیا کیا، آ ملے یار پرانے کیا کیا۔ نقوی کا ایک بڑا خوبصورت شعر آپ کی بازوق سماعتوں کی نظر۔ محسن نقوی کہتے ہیں، یہ دن ہے کہ یاروں کا بھروسہ بھی نہیں ہے، یہ دن ہے کہ یاروں کا بھروسہ بھی نہیں ہے، وہ دن تھے کہ دشمن سے بھی نفرت نہ ہوئی تھی، وہ دن تھے کہ دشمن سے بھی نفرت نہ ہوئی تھی۔ محسن نقوی کہتے ہیں، آج دیکھی ہے جو تصویر تیری، آج دیکھی ہے جو تصویر تیری، یاد آیا نہ جانے کیا کیا، یاد آیا نہ جانے کیا کیا۔ محسن نقوی کہتے ہیں، کون سی بات ہے تم میں ایسی، کون سی بات ہے تم میں ایسی، اتنے اچھے کیوں لگتے ہو، اتنے اچھے کیوں لگتے ہو۔ محسن نقوی کہتے ہیں، جاؤ جیت کا جشن مناؤ، جاؤ جیت کا جشن مناؤ، میں جھوٹا ہوں تم سچے ہو، میں جھوٹا ہوں تم سچے ہو۔ محسن نقوی کہتے ہیں، اسے گواہ کے میں زندہ ہوں اس طرح محسن، اسے گواہ کے میں زندہ ہوں اس طرح محسن، کہ جیسے تیز ہوا میں چراغ جلتا ہے، کہ جیسے تیز ہوا میں چراغ جلتا ہے۔ اسے گواہ کے میں زندہ ہوں اس طرح محسن، اسے گواہ کے میں زندہ ہوں اس طرح محسن، کہ جیسے تیز ہوا میں چراغ جلتا ہے، کہ جیسے تیز ہوا میں چراغ جلتا ہے۔ محسن نقوی کہتے ہیں، میں کیوں نہ ترک تعلق کی ابتدا کرتا، میں کیوں نہ ترک تعلق کی ابتدا کرتا، وہ دور دیس کا باسی تھا کیا وفا کرتا، وہ دور دیس کا باسی تھا کیا وفا کرتا۔ محسن نقوی کہتے ہیں، میں کیوں نہ ترک تعلق کی ابتدا کرتا، میں کیوں نہ ترک تعلق کی ابتدا کرتا، وہ دور دیس کا باسی تھا کیا وفا کرتا، وہ دور دیس کا باسی تھا کیا وفا کرتا۔ محسن نقوی کی ایک بڑی خوبصورت غزل آپ کی بازوق سماعتوں کی نظر کا رکھا ہوں، اتنی مدت بعد ملے ہو، اتنی مدت بعد ملے ہو، کن سوچوں میں گم پھرتے ہو، اتنے خائف کیوں رہتے ہو، اتنے خائف کیوں رہتے ہو، ہر آہٹ سے ڈر جاتے ہو، اتنے خائف کیوں رہتے ہو، ہر آہٹ سے ڈر جاتے ہو۔ تیز ہوا نے مجھ سے پوچھا، ریت پہ کیا لکھتے رہتے ہو، تیز ہوا نے مجھ سے پوچھا، ریت پہ کیا لکھتے رہتے ہو، کاش کوئی ہم سے بھی پوچھے، کاش کوئی ہم سے بھی پوچھے، رات گئے تک کیوں جاگے ہو، رات گئے تک کیوں جاگے ہو۔ میں دریا سے بھی ڈرتا ہوں، تم دریا سے بھی گہرے ہو، میں دریا سے بھی ڈرتا ہوں، تم دریا سے بھی گہرے ہو، کون سی بات ہے تم میں ایسی، کون سی بات ہے تم میں ایسی، اتنے اچھے کیوں لگتے ہو، اتنے اچھے کیوں لگتے ہو۔ پیچھے مڑ کر دیکھا تھا، پیچھے مڑ کر دیکھا تھا، پتھر بن کر کیا تکتے ہو، پیچھے مڑ کر دیکھا تھا، پتھر بن کر کیا تکتے ہو، جاؤ جیت کا جشن مناؤ، جاؤ جیت کا جشن مناؤ، میں جھوٹا ہوں تم سچے ہو، میں جھوٹا ہوں تم سچے ہو۔ اپنے شہر کے سب لوگوں سے میری خاطر کیوں الجھے ہو، اپنے شہر کے سب لوگوں سے
मेरी खातिर क्यों उलझे हो, कहने को रहते हो दिल में, कहने को रहते हो दिल में, फिर भी कितने दूर खड़े हो, फिर भी कितने दूर खड़े हो। रात हमें कुछ याद नहीं था, रात हमें कुछ याद नहीं था, रात बहुत ही याद आए हो। हमसे न पूछो हिजर के किस्से, हमसे न पूछो हिजर के किस्से, अपनी कहो अब तुम कैसे हो। हमसे न पूछो हिजर के किस्से, अपनी कहो अब तुम कैसे हो। मोहसिन तुम बदनाम बहुत हो, जैसे हो फिर भी अच्छे हो। मोहसिन तुम बदनाम बहुत हो, जैसे हो फिर भी अच्छे हो। जाओ जीत का जश्न मनाओ, मैं झूठा हूँ तुम सच्चे हो, मैं झूठा हूँ तुम सच्चे हो। मोहसिन नकवी कहते हैं, मैं क्यों ना तरके ताल्लुक की इब्तदा करता, मैं क्यों ना तरके ताल्लुक की इब्तदा करता, वो दूर देश का बासी था क्या वफा करता, वो दूर देश का बासी था क्या वफा करता।